بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا دل کی بیماریاں اس سلسلے کا ایک اور عنوان لے کر میں آپ کے سامنے موجود ہوں. آج ہم دل کے ایک ایسے مرض کا تذکرہ کریں گے جس کو قرآن میں اللہ تعالیٰ نے جا بجا دل کے مرض کے نام ہی سے یاد کیا, یعنی خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے دل کی بیماری کے طور پر جا بجا ذکر فرمایا ہے, اور وہ بیماری ہے جسے ہم نفاق کہتے ہیں, منافق ہونا یا نفاق, دل کا نفاق. نفاق دل کا ایک خطرناک مرض ہے, نفاق دل کی ایک خطرناک بیماری ہے, نفاق دل کو لاحق ہونے والی ایک ایسی بیماری ہے کہ جس سے ڈرنا یہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین کی زندگی کا نمایاں پہلو تھا. وہ ڈرتے تھے کہ کہیں یہ نفاق ہماری زندگی میں نہ آ گیا ہو, کہیں یہ مرض ہمیں نہ لگ گیا ہو, کہیں ہمارے دلوں میں اس بیماری نے جڑ نہ پکڑ لی ہو, گھر نہ کر لیا ہو. صحابہ اس سے ڈرا کرتے تھے. ناظرین کرام, آج ہم آپ کے سامنے نفاق کی حقیقت پر بات کریں گے اور ساتھ میں یہ بھی بتائیں گے کہ یہ مرض کیسا ہے اور کیوں ہے, اور اس سلسلے میں اسلامی شریعت کی تعلیمات مجھ کو اور آپ کو کیا ملتی ہیں. ہم سب سے پہلے بات کرتے ہیں نفاق کے معنی پر کہ یہ نفاق اس کا معنی کیا ہے. عربی زبان میں نفاق اس کا اصل معنی ہوتا ہے نکل جانا. نکل جانا, کوئی بھی چیز کہیں سے نکل جاتی ہے, جس جگہ تھی وہاں سے نکل جاتی ہے تو اس کے لیے نفاق کہتے ہیں. شریعت اسلامیہ میں نفاق کا معنی کیا ہے تو بعض اہل علم نے بڑے سادہ الفاظ میں کہا کہ اسلام ظاہر کرنا, دل میں کفر چھپائے رکھنا. لیکن یہ نفاق, یہ نفاق عقدی کی تعریف ہو سکتی ہے جیسے ہم آگے چل کر ذکر کریں گے. اسی لیے بعض اہل علم نے الفاظ بدل کر تعارف کروایا, کہا کہ شریعت میں نفاق کا مطلب کیا ہے کہ دل میں جو بات ہے اس کے خلاف عمل کرے, یا آدمی جو ظاہر کرتا ہے اس کے برخلاف دل میں کوئی بات اس کے رہے, یعنی ظاہر اور باطن کا تضاد جو ہے اس کو نفاق سے تعبیر کیا گیا ہے. یہ کئی اہل علم نے نفاق کی تعریف میں ذکر کیا ہے. ناظرین کرام, جب ہم نفاق کی بات کرتے ہیں تو سب سے پہلے ہمیں منافقین کی وہ جماعت یاد آتی ہے جو جماعت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مدینے میں رہا کرتی تھی, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو جلیل القدر صحابہ تھے, صاحب ایمان صحابہ تھے, ان کے ساتھ مل کر ان کے جیسی شکل و صورت بنا کر ان کی طرح معاملات میں شریک رہ کر اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کرنے کی کوشش کرتے تھے, حالانکہ ان کے دل ابھی مومن نہیں تھے, ابھی انہوں نے دل سے ایمان قبول نہیں کیا تھا. یعنی ہم بات کرنے جا رہے ہیں کہ جب ہم نفاق کی بات کرتے ہیں تو نفاق دو قسم کا ہوتا ہے. ایک نفاق ہے جس کو نفاق عقدی کہتے ہیں, یعنی عقیدے کا نفاق, اور دوسری قسم ہے جس کو ہم نفاق عملی کہتے ہیں, یعنی عمل کا نفاق. نفاق عقدی کیا ہے اور نفاق عملی کیا ہے, ان دونوں کو الگ الگ سمجھیں گے, اور ان کے معنی و مطلب کو سمجھ کر ہم اپنے نفس کا جائزہ لیں
کہ ان میں سے اللہ نہ کرے کسی بھی قسم کا کوئی نفاق ہمارے دلوں میں آ تو نہیں گیا، کہیں یہ مرض ہمارے دلوں کو لگ تو نہیں لگ گیا، کہیں یہ مرض ہمارے اور آپ کے دلوں کو شکار کرنے میں کامیاب تو نہیں ہو گیا، اس کا جائزہ لیں. یہی اصل میں ہمارا مقصد ہے. ہم بات کرتے ہیں سب سے پہلی قسم کے نفاق کی، جس کو نفاق عقدی یا عقیدے کا نفاق کہتے ہیں. یہ کیا ہے؟ عقیدے کا نفاق یہ ہے کہ آدمی ظاہراً مسلمان ہو جائے، کلمے کا اقرار کر لے، اسلام کے ظاہری احکام پر عمل کرے، لیکن دل سے وہ اسلام کو قبول نہ کرے، دل سے وہ اپنے ہی مذہب، اپنے ہی دین پر باقی رہے، شرک پر باقی رہے، کفر پر باقی رہے، یہودیت پر باقی رہے، عیسائیت پر باقی، اپنے مذہب اپنے دین پر باقی رہے، دل سے اسلام کو قبول نہ کرے، صرف ظاہری طور پر مسلمان ہو جائے، ظاہری طور پر کلمے کا اقرار کر لے. ایسا کرنے والے لوگ کئی قسم کے ہو سکتے ہیں، ان کے کئی مقاصد ہو سکتے ہیں، لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو ایسے لوگ تھے جنہوں نے دل سے ایمان نہیں لایا تھا لیکن زبان سے اسلام کا، ایمان کا اظہار کرتے تھے، یہ کون لوگ تھے؟ یہ وہ لوگ تھے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کے مدینے میں غلبے کو دیکھ رہے تھے. وہ دیکھ رہے تھے کہ مسلمان غالب آتے جا رہے ہیں، تو انہیں یہ لگا کہ اگر ہم ان کا ساتھ نہیں دیں گے تو جو خیر ان کے پاس آئے گا، جو قوت ہوگی، اس خیر سے ہم محروم ہو جائیں گے، یا پھر ان لوگوں کی جو طاقت ہے اس طاقت کا ہم مقابلہ نہیں کر سکتے، اس لیے ظاہری طور پر وہ اپنے آپ کو مسلمان بنانے کے لیے تیار ہو گئے. انہوں نے کلمہ پڑھ لیا، انہوں نے مسلمانوں کی طرح ظاہری اعمال کرنے شروع کر دیے، انہوں نے اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کرنا شروع کر دیا، لیکن اپنے آپ میں وہ کافر تھے. اب ان کا معاملہ کیا تھا؟ قرآن مجید میں سورہ بقرہ کی ابتدائی آیتوں ہی میں آپ دیکھیں اللہ تبارک و تعالی نے ان کے صفات بیان کی. ایک سورت سورہ منافقون ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی نے ان منافقوں کے پورے طرز عمل کو بیان کیا ہے. ان کا مسئلہ کیا تھا؟ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا، جب مومنوں سے ملتے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے ملتے تو کہتے آمَنَّا، ہم ایمان لائے. وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ، لیکن جب اپنے شیطانوں کے پاس جاتے، اپنے مذہب کے لوگوں کے پاس جاتے، یا اپنے لوگ اپنی خاص جماعت میں ہوتے، قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ، کہتے کہ ہم تو بھئی تمہارے ساتھ ہیں، إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ، ہم تو بس ان کا مذاق، ان کے ساتھ کھیل رہے ہیں، ہم تو ان کے ساتھ بس کھیل رہے ہیں، کھلواڑ کر رہے ہیں، ان کو دھوکہ دینے میں کامیاب ہو گئے کہ ہم مومن ہیں. اللہ تعالیٰ نے سورہ منافقون میں ان کا طرز عمل بیان کیا کہ اِذَا جَاءَكَ الْمُنَافِقُونَ قَالُوا نَشْهَدُ إِنَّكَ لَرَسُولُ اللَّهِ، کہا جب منافقین آپ کے پاس آتے ہیں تو یہ کہتے ہیں کہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ یقیناً آپ اللہ کے رسول ہیں. اللہ نے کہا وَاللَّهُ يَعْلَمُ إِنَّكَ لَرَسُولُ، کہ اللہ تعالیٰ جانتے ہیں کہ یقیناً آپ رسول ہیں، وَاللَّهُ يَشْهَدُ إِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَكَذِبُونَ، اور اللہ تعالیٰ یہ بھی گواہی دیتے ہیں کہ یہ جو منافق ہیں یہ جھوٹے ہیں، یہ جو زبان سے کہہ رہے ہیں، یقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم، یعنی جو زبان سے یہ کہہ رہے ہیں یہ ان کے دلوں میں نہیں ہے، وہ دل سے آپ کا رسول نہیں مانتے، وہ دل سے آپ کے دین کو نہیں مانتے. یہ وہ لوگ ہیں جو دل میں ایک بات رکھے ہوئے ہیں، زبان سے ایک بات کہہ رہے ہیں، جو بات ان کے زبان پر ہے، جو ان کے ظاہر میں ہے، ان کے دل میں، ان کے باطن میں اس کے بالکل برخلاف ہے، ان کا ظاہر اور باطن ایک جیسا نہیں ہے. یہ وہ منافقین ہیں جن کو عقیدے کے نفاق کے حامل کہا جاتا ہے. قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے منافقوں کے سلسلے میں جو ایسے بیمار ہیں، یہ بیمار ہیں، یہ اس لیے کہ ایمان اگر سلامتی ہے اور سلامتی کے لیے وہ ایمان لانا چاہتے ہیں تو جو سلامتی اپنے ظاہر کے لیے چاہتے ہیں وہ سلامتی اپنے باطن کے لیے کیوں نہیں چاہتے؟ یہ بیمار لوگ ہیں، انہیں صحیح فیصلہ کرنے کی توفیق نہیں مل رہی ہے، یہ لوگ اپنے بارے میں صحیح فیصلہ نہیں کر رہے ہیں. جس ظاہری اسلام کو لے کر ظاہری سلامتی کے فکر کر رہے ہیں وہی اسلام ان کے باطن کی بھی سلامتی کی ضمانت دیتا ہے، اپنے باطن کی سلامتی کی فکر کیوں نہیں کرتے؟ یہ بیمار ہیں، یہ اس مرض کا شکار ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے ان کے سلسلے میں بڑی سخت وعید سنائی، اللہ تبارک و تعالی نے ان کے سلسلے میں بڑے سخت عذاب کی خبر دی. اللہ تعالی نے فرمایا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، کہا کہ منافقین جہنم کے سب سے نچلے درجے کے اندر ہوں گے.
आपको पता है जन्नत के अल्लाह ताला ने दर्जात मुकर्रर किए हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि जन्नत के 100 दर्जे हैं, वैसे ही जहन्नम के भी अल्लाह तबारक व तआला ने दर्जा बंदी की है कि जितना नीचे जाए, जितना ज़्यादा नीचे जाए उतना ही ज़्यादा ख़तरनाक दर्जा है और वहाँ का अज़ाब उतना ही ज़्यादा शदीद है। अल्लाह ताला ने फरमाया इन्नल मुनाफिकीन फिद दर्किल असफली मिनन नार, वो लोग जो अकीदे के इस निफाक का शिकार हैं, जिनके बातिन में कुफर है, जाहिर में इस्लाम है, दिल में कुफर है, ज़बान पर इस्लाम है, ऐसे लोगों का ठिकाना अल्लाह ने कहा जहन्नम के सबसे निचले दर्जे में है, यानी काफिरों से भी ज़्यादा बुरा अंजाम अल्लाह ताला इनका करने वाले। वो लोग जो अल्लाह ताला के दीन को कबूल ना करें, वो अल्लाह ताला के दीन के नाफरमान हो जाएं, काफिर हो जाएं, वो तो जहन्नम में जाएंगे, लेकिन उनसे ज़्यादा बुरा अंजाम, उनसे ज़्यादा ख़तरनाक अंजाम होगा उन मुनाफिकीन का जो ऐसा निफाक लेकर अल्लाह तबारक व तआला के पास जाएँ। निफाक अकीदे वाला, निफाक अकदी लेकर जाएं तो ऐसे लोगों का ठिकाना जहन्नम में इंतहाई बुरा है और इंतहाई ख़तरनाक अंजाम इनका होने वाला है। क्या हमारे और आपके ज़माने में ऐसे मुनाफिक मौजूद हैं? हज़रत उमर इब्ने ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा का की एक राय थी, वो कहा करते थे या दीगर अहले इल्म की, क्या ऐसे मुनाफिक हमारे अपने दौर में भी पाए जाते हैं जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में थे? वो मुनाफिक जो अकीदे के मुनाफिक हैं, क्या हमारे दौर में भी ये पाए जाते हैं? तो इस सिलसिले में बाज़ अहले इल्म की ये राय थी, वो कहा करते थे कि ये मुनाफिक सिर्फ़ उस दौर में होते हैं जब मुसलमान ताकतवर हो, मुसलमानों का गलबा हो, और मुनाफिकीन को डर होता है कि हम अगर ईमान नहीं लाएंगे तो हमारा नुकसान हो जाएगा, दिल से मुतमईन नहीं होते ज़ाहिरी तौर पर, या तो नुकसान से बचने के लिए या कोई फ़ायदा दुनियावी उठाने के लिए वो मुसलमान हो जाते। तो मुसलमानों को जब कुव्वत और गलबा हासिल हो तभी होते हैं। आज मुसलमानों के हालात वैसे नहीं रह गए, तो अब ये अकीदे का निफाक नहीं रह गया है, लेकिन ये कहना शायद जो है मतलब दो टोक तौर पर नामुमकिन है कि ऐसा निफाक दुनिया से ख़त्म हो गया है। इसलिए कि निफाक के अंदर एतबार इसका है कि दिल से आदमी काफिर रहे, जाहिर में वो मुसलमान रहे, दिल से काफिर रहे, जाहिर में मुसलमान रहे, इसका असल में एतबार है, और ये किसी भी ज़माने में किसी भी मकसद के तहत हो सकता है। बहुत सारे लोग आज मुसलमानों से मुतालिक अपने कोई भी गलत मकासद रख कर इस किस्म का काम कर सकते हैं, ऐसे निफाक का वजूद हमारे अपने ज़माने में भी हो सकता है, लेकिन ये हो ना हो बहरहाल इस्लामी शरीयत की नज़र में ये दिल का ख़तरनाक मरज़ है कि वो इंसान जो इस्लाम को अपने जाहिर की सलामती के लिए पसंद कर रहा है, वो अपने बातिन की सलामती के लिए और अपनी दुनिया की सलामती के लिए जो कबूल कर रहा है, वो अपनी आखिरत की सलामती के लिए इस दीन को कबूल करना नहीं चाहता, इस पैगाम को अपनाना नहीं चाहता, इस दीन पर चलना नहीं चाहता, तो फिर तो ये तबाही व बर्बादी वाला रास्ता है। नाज़रीन कराम और ख़वातीन इस्लाम, यह है निफाक की पहली किस्म जिसका हमने तज़किरा आपके सामने किया। निफाक की दूसरी किस्म है जिसे हम निफाक अमली कहते हैं, जिसे हम अमल का निफाक कहते हैं। और अमल के निफाक का मतलब क्या है, ये असल में समझने की बात है, और ये मर्ज़ है जो मुस्लिम समाज के अंदर बहुत ज़्यादा पाया जाता है। माफ़ करें, यह अमल का जो निफाक है, मुनाफिकाना रविश, मुनाफिकाना तर्ज अमल जो है, ये बड़ा ही ख़तरनाक मामला, ख़तरनाक रविश है। ये मुनाफिकाना तर्ज़ अमल क्या है कि एक आदमी दिल से मानता है कि मैं मुसलमान हूँ, दिल से इस्लाम को अपनाता है, दिल से अल्लाह ताला को रब मानता है, रज़ी तो बिल्लाह रब व बिल इस्लामी दीना व बि मुहम्मद नबिया या मुहम्मद रसूल, अल्लाह के नबी को नबी और रसूल मानता है, दीन को दीन इस्लाम को अपना दीन मानता है, अल्लाह ताला को अपना रब मानता है। लेकिन इसका मसला क्या है, अब इसके मानने का लाजिमी तकाजा ये है कि वो अपने बातिन में जिसका एतराफ़ कर रहा है, जिसको तस्लीम कर रहा है, उसको अपने जाहिर में भी दिखाए कि अपनी अमली ज़िंदगी में भी उसका तर्ज ज़िंदगी ऐन शरीयत के मुताबिक हो, ऐन शरीयत इस्लामिया के मुताबिक हो। लेकिन एक इंसान ऐसा है कि दिल से मानता है इस्लाम को, वो मुसलमान है, वो मुसलमान है, हकीकत में मुसलमान है, दिल से अंदर से मुसलमान है, लेकिन मुसलमान होने का जो लाजिमी तकाजा है कि उसका ज़ाहिर भी इस्लाम के रंग में रंग जाए। सिबगत अल्लाह वमन अहसन मिन अल्लाह सिबगा, इस्लामी तालीमात से अपने किरदार को संवार ले, अपने किरदार को इस्लाम के रंग में रंग ले, इसके सारे मुआमलात इस्लामी तालीमात की रोशनी में हो
اور اسلامی شریعت کی پابندی وہ کرتا ہو، یہ وہ نہیں کر پاتا۔ وہ اپنے اعمال کے اندر بہت سارے ایسے کام کرتا ہے جن کو دیکھ کر یہ شبہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ آدمی دل سے بھی مانتا ہے کہ نہیں مانتا ہے۔ تو ایسا عمل کرنا جو عمل آدمی کے بارے میں یہ شبہ پیدا کرے کہ یہ دل سے مانتا بھی ہے کہ نہیں مانتا، اس کے دل میں ایمان باقی رہ بھی گیا ہے کہ نہیں رہ گیا، اس کو کہتے ہیں نفاق عملی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح بخاری و مسلم کے اندر اور دیگر کتب حدیث کے اندر بھی یہ روایت متعدد الفاظ کے ساتھ آئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آیت المنافق ثلاث، منافق کی تین نشانیاں۔ بعض روایتوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چار نشانیوں کا تذکرہ فرمایا، یعنی یہ وہ نشانیاں ہیں جن کو دیکھ کر پتہ چلتا ہے کہ یہ عمل منافقانہ ہے، اور جن کو دیکھ کر یہ سوال کھڑا ہوتا ہے کہ اگر واقعی مسلمان ہے تو اس کے عمل میں یہ خرابی کیوں ہے، یہ واقعی اندر سے مسلمان ہے تو پھر اس کے عمل میں یہ کمی کیوں ہے، یہ کوتاہی کیوں ہے۔ ایسے سوالات جس پر اٹھتے ہیں، اللہ کے نبی نے کہا منافق کی تین نشانیاں، یہ چار نشانیاں الگ الگ روایتوں کے مطابق، وہ کیا ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی مثال دی کہا اذا تمنا خانا، منافق کی ایک نشانی یہ ہے کہ جب اس کے پاس امانت رکھی جاتی ہے تو اس میں خیانت کرتا ہے، جب اس کے پاس امانت رکھی جاتی ہے تو اس میں خیانت کرتا ہے۔ یہ امانت مال کی شکل میں بھی ہو سکتی ہے، یہ امانت کسی راز کی شکل میں بھی ہو سکتی ہے، یہ امانت کسی ذمہ داری کی شکل میں بھی ہو سکتی ہے کہ جس کو امین سمجھ کر، قابل بھروسہ سمجھ کر وہ ذمہ داری دی گئی ہے۔ تو جب اس کے پاس امانت دی جاتی ہے تو مومن ہونے کا تقاضا یہ ہے کہ وہ امانت کو نبھائے، امانت داری کا ثبوت دے، لیکن آدمی اس میں خیانت کر بیٹھتا ہے۔ مال لیا، امانت کے ساتھ رکھنے، اس کی حفاظت کرنے کے بجائے اس میں خرد برد کر دی۔ آدمی نے کوئی ذمہ داری لی، پوری ذمہ داری کے ساتھ اس کو نبھانے کے بجائے اس میں آدمی جان بوجھ کر ایسے کوتاہی کرتا ہے کہ اس امانت کو ضائع کر دیتا ہے۔ کسی کا راز آپ کو پتہ چلا، بتانے والے نے بتایا اور کہا یہ امانت ہے، اور ویسے اصل یہی ہے کہ ہر مسلمان کا عیب جو آپ کو پتہ چلے، اصل یہ کہ اسے آپ امانت سمجھیں، شرعی جو ضرورتیں ان ضرورتوں سے ہٹ کر کسی اور کے سامنے اس کا تذکرہ نہ کریں۔ اگر آپ کے پاس کوئی چیز امانت ہے، اس امانت میں خیانت اگر کرتے ہیں تو کہا یہ عملی نفاق کی ایک مثال ہے یا منافق کی ایک نشانی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی۔ دوسری مثال، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری نشانی یہ بیان فرمائی، کہا وَإِذَا خَاصَمَ فَجَر، کہا کہ جب جھگڑا کرتا ہے تو گالی بکتا ہے، بد زبانی کرتا ہے۔ انسان ہے، انسان ہونے کے ناطے کسی بات میں اونچ نیچ ہو جانا، ناراضگی ہو جانا، بات چیت بڑھ جانا، ناراضگی کی حد تک جانا، غصہ کرنا، جھگڑے کی نوبت پیدا ہونا، یہ طبیعی انسانی سماج میں یہ ہوتا ہے۔ سماج میں جھگڑے کی نوبت آ جانا یہ جو ہے نفاق نہیں، یہ نفاق نہیں، انسان انسانوں میں ناراضگیاں ہو جاتی ہیں، لیکن جب جھگڑا ہو تو بد زبانی کرے، گالی گلوچ کرے، اور گالی گلوچ میں بھی خاص طور پہ گندا زبان استعمال کرے، ماں بہن کی باتیں کریں، ایسی گالیاں بولے جن گالیوں کو سننا جو ہے برداشت نہ کیا جا سکے، ایسی زبان استعمال کرنے والا یہ منافق ہے، یہ منافق ہونے کی نشانی ہے۔ یہ نفاق کی علامت کیسے ہے؟ اگر آپ اس پر غور کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اسلام ایک پاکیزہ دین ہے، اسلام زبان و بیان کی بھی اصلاح کرتا ہے، اسلام انسان کے ظاہر اور باطن سب کی تہذیب اور تربیت کرتا ہے۔ اگر واقعی معنوں میں یہ مسلمان ہیں تو پھر یہ اسلام اس کی زبان پہ اثر انداز کیسے نہیں ہو سکا؟ اتنی گندا زبان بول رہا ہے تو کیا واقعی معنوں میں اس کے دل میں اسلام ہے کہ نہیں، ایسا سوال کھڑا ہوتا ہے۔ اسی لیے بد زبانی کرنا، گالی گلوچ کرنا اسلامی شریعت کی نظر میں نفاق کی علامت ہے، نفاق کی نشانی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی۔ نفاق کی تیسری نشانی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی، کہا کہ نفاق کی تیسری نشانی یہ ہے کہ اذا حدث کذب، بلکہ یہ نشانی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے نمبر پہ ذکر کی، کہا کہ جب گفتگو کرے تو جھوٹ بولے۔ اسلام سچائی پر قائم ہے، اسلام سچائی ہے، اور اسلام سچائی کا حکم دیتا ہے اور ہمیشہ سچائی کے ساتھ کھڑے ہونے کی تعلیم دیتا ہے۔ اسلام یہ بتاتا ہے کہ جھوٹ بولنے میں آدمی جس نقصان سے ڈرتا ہے، سچ بولنے میں اس سے کہیں زیادہ بڑا فائدہ ہے۔ اب ایک آدمی اگر اسلام کو جانتا ہے اور اسلام کی اس روح کو جانتا ہے،
کہ اسلام سچائی ہے، سچائی کو پسند کرتا ہے، اپنے ماننے والوں کو سچ بولنے کی تعلیم دیتا ہے، ترغیب دیتا ہے، لیکن ایک آدمی جھوٹ بولتا ہے، زبان کھلے تو جھوٹ، منہ کھلے تو جھوٹ بولے، جب آدمی جھوٹ ہی جھوٹ بولے تو کیا ہوگا؟ یہ شبہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ واقعی معنوں میں اس اسلام کا نام لیوا ہے جو سچائی کا علم بردار ہے، جو خود سچ ہے، سچائی کی ترغیب دیتا ہے، سچ بولنے کی دعوت دیتا ہے، کیا یہ واقعی معنوں میں اس اسلام پر عمل کر رہا ہے، یا پھر یہ کہ یہ صرف دعوے دار ہے زبان سے، دل کے اندر اس کی سچائی نہیں ہے، اسی وجہ سے زبان پر ہمیشہ جھوٹ ہی جھوٹ ہے؟ یہ سوال پیدا ہوتا ہے. اور چوتھی نشانی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان فرمائی، کہا وَإِذَا عَاهَدَ غَدَر، کہا جب کبھی کوئی معاہدہ کرتا ہے. اب جب عام طور پہ معاہدے کا لفظ آتا ہے، لوگ سمجھتے ہیں کہ قوم کا قوم سے معاہدہ، ایک ملک کا دوسرے ملک سے معاہدہ، نہیں، ملک کا ملک سے معاہدہ بھی معاہدہ ہے، فرد کا فرد سے معاہدہ بھی معاہدہ ہے. ہم عام بول چال میں کہتے ہیں زبان دینا، جسے ہم کہتے ہیں میں نے زبان دے دی ہے، تو یہ زبان دینا اصل میں معاہدہ ہے. معاہدہ کسی بھی دو طرف، طرفین کے درمیان ہو، اسلامی شریعت کے نظر میں یہ معاہدہ ہے، اور اس کی پاسداری، اس کا لحاظ رکھنا، یہ اسلامی شریعت کی روح ہے. اس لیے کہ دین ہی اس پر قائم ہے کہ بندہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک عہد اور معاہدہ کرتا ہے اور اس کی پاسداری کرتا ہے. اگر اسلام پر عمل پیرا ہے تو اسلام کی پاسداری کرنا یا عہد کی پاسداری کرنا اس کی پہچان ہے. لیکن اگر آدمی لوگوں سے معاہدہ کرتا ہے اور اس کی خلاف ورزی کرتا ہے، تو یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس نے واقعی معنوں میں اسلام کو سمجھا ہے کہ نہیں سمجھا ہے. اگر اسلام کو واقعی سمجھا ہے تو پھر یہ وعدہ خلافی کیسے کر سکتا ہے؟ مسلمان وعدہ خلاف کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ سوال کھڑا ہوتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں کہیے کہ یہاں چار بڑی نشانیوں کا ذکر کیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ منافق کی یہ چار نشانیاں. اسی لیے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی مجمعین ہمیشہ اپنے بارے میں جائزہ لیتے رہتے تھے. جب کبھی اسلام کی حقیقت کو انہوں نے سمجھا ہوا ہے، مانا ہوا ہے، اپنایا ہوا ہے، لیکن اپنی اس معرفت، اس پہچان سے اپنے عمل کو ذرا مختلف ہوتا ہوا دیکھتے، عملی میدان میں ذرا بھی تبدیلی دیکھتے، محسوس کرتے، ڈرنے لگتے کہ کہیں میں منافق تو نہیں ہو گیا. حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالی عنہ ایک مرتبہ اپنے گھر سے نکلے اور یہ کہتے ہوئے نکلے کہ نافق حنظلہ، نافق حنظلہ، نافق حنظلہ، حنظلہ تو منافق ہو گیا. ملاقات ہو گئی حضرت ابو بکر صدیق سے. حضرت ابو بکر صدیق نے پوچھا کیا معاملہ ہے؟ کہا کہ ابو بکر، میں اپنے دل کی ایک حالت دیکھتا ہوں کہ اللہ کے نبی کے ساتھ رہتا ہوں تو دل آخرت کے طرف لگا رہتا ہے، دل عبادت میں، دین کی طرف مائل رہتا ہے، لیکن وہیں جب وہاں سے نکل کر ہم گھر کے پاس آتے ہیں، اپنے بیوی بچوں میں اٹھتے بیٹھتے تو اپنے دلوں کو بدلا ہوا پاتے ہیں. سبحان اللہ. کہا کہ مجھے یہ کیفیت جب بدلتی نظر آتی تو مجھے لگتا ہے کہیں میں منافق تو نہیں ہو گیا. یہ وہی نفاق ہے کہ جس کو کہتے ہیں کہ ظاہر اور باطن کا اختلاف، یہ جو بدلتی کیفیت ہے، کہیں یہ کیفیت کا بدلنا یہ نفاق تو نہیں. یہ حضرت حنظلہ کو ڈر محسوس ہوا. حضرت ابو بکر نے کہا کہ ہم میں سے سب کی یہ حالت ہوتی ہے. سب کے سب پریشان ہو کر اللہ کے نبی کے پاس پہنچے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اوقد وجدتمو، کیا تم نے یہ بات پائی ہے کہ یہ بدلتی کیفیت ہے اور بدلتی کیفیت پر پریشانی محسوس کر رہے ہو؟ کہا ایسا تمہارا پریشان ہو جانا یہ تمہارے ایمان والا ہونے کی دلیل ہے. اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نفاق یہ نہیں ہے کہ آدمی کا ایمان گھٹتا بڑھتا ہے. ایمان کا گھٹنا بڑھنا یہ نفاق نہیں ہے. اللہ کے نبی نے کہا کہ ساعتن وساع، کبھی ایمان بڑھ جاتا ہے، کبھی گھٹ جاتا ہے، یہ کمی بیشی حالات کے حساب سے یہ نہیں. لیکن ایک آدمی کا مزاج ہی یہ بن جائے کہ وہ باطن میں تو مومن ہے لیکن اس کے ظاہری اعمال اس کے باطن سے مطابقت نہ رکھتے ہوں، تو پھر یہ اسلامی شریعت کے نظر میں نفاق کا دروازہ، یہ بیماری ہے. اللہ تعالیٰ نے منافقوں کے ان دونوں طرز عمل، نبی کے زمانے کے منافق عقیدے کے بھی منافق تھے، عمل کے بھی منافق تھے، اللہ نے کہا فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا، یہ دل کے بیمار تھے تو اللہ نے ان کی بڑا بیماری کو اور بڑھا دیا ہے. ناظرین کرام، نفاق کسے کہتے ہیں؟ تو آپ یوں کہیے کہ ظاہر و باطن کا اختلاف، یا آپ یوں بھی کہیے دو رخاپن، یا دو چہرے، دو چہرے یہاں ایک وہاں ایک، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ سب نفاق کی شکلیں، یہ سب کے سب نفاق کی شکلیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو ذو الوجہین ہوتا ہے، دو چہرے والا ہوتا ہے، دو رخاپن ہوتا ہے جس کے اندر کہ یہاں ایک وہاں ایک، تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ناپسند کرتا ہے. کہا قیامت کے دن جن کا
بدترین ٹھکانہ ہوگا, بدترین انجام ہوگا. ان میں سے ایک وہ بھی ہوگا جو ذو الوجہین, دو چہروں والا ہو. ان کے پاس آ کر کہتا ہے میں تمہارے ساتھ ہوں, ان کے پاس جا کر کہتا ہے میں تمہارے ساتھ ہوں. وہ حق کے ساتھ نہیں ہوتا, وہ موقع محل کے ساتھ ہوتا ہے. تو اسلامی شریعت کی نظر میں یہ نفاق کی علامت ہے. ناظرین کرام, آج ہم نے بات کی نفاق کی, دل کی ایک اور بیماری, دل کا ایک اور مرض. نفاق کی بیماری کا ہم نے تذکرہ کیا اور ہم نے یہ جانا کہ نفاق کسے کہتے ہیں. چاہے وہ عقیدے کا نفاق ہو یا عمل کا نفاق ہو, دونوں ہی قسم کے نفاق سے بچانا, اپنے دل کو قلب سلیم بنانا ہے, اپنے دل کو اس بیماری سے پاک کرنا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اپنے دل کو ہر قسم کے نفاق سے پاک رکھنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.